बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब आई रहमान साहब, जनाब सेक्रेटरी जनरल PFUJ और ख़वातीन और हज़रात, मैं आप सबका बहुत ममनून हूँ कि आपने मुझे मौका दिया चंद एक बातें कहने का। ये जिन हालात की तरफ रहमान साहब ने तवज्जो दिलाई और भी आपके साथियों से बात सुनी है, ये बिल्कुल दुरुस्त है। आजकल आज़ादी सहाफ़त के हवाले से हालात बहुत ही दिगरगू हैं। बल्कि मैं ये समझता हूँ कि शायद ज़ियाउल हक़ के ज़माने के बाद शायद ये ज़माना आज़ादी सहाफ़त के लिए बहुत ही मुश्किल और सब्र आज़मा है। तारीख़ी तौर पर इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, लेकिन ये हकीकत है कि सहाफ़त, फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह हैं। और देखा जा रहा है कि जिन जिन मामलात में कुछ एंटी इस्टेब्लिशमेंट एलिमेंट्स हैं, उनको किसी किस्म की भी सहाफ़त में पज़ीराई नहीं दी जाती। यकीनी तौर पर पीछे कोई और फोर्सेस हैं जो नहीं करने देती, और उसका मुझे बहुत तल्ख़ तजर्बे हुए हैं पिछले दिनों। और यहाँ तक कि जब एक्सटेंशन का मामला हुआ था तो मैंने एक मज़मून लिखा था एक्सटेंशन के हवाले से। अदालतों में जो कुछ हो रहा है उसके हवाले से, सियासी जमातों ने जिस तरह सरेंडर किया था उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के सामने, उसके हवाले से। तो मेरा वो मज़मून किसी अखबार ने लिखने की या छापने की ज़रूरत नहीं की। यहाँ तक डॉन, जिसको मैं इंडिपेंडेंट अखबार कहता हूँ, तो बावजूद इसके कि उनके जो लीगल एडवाइज़र मुनीर मलिक साहब ने कहा था कि ये छाप दो भाई, तो उन्होंने कहा जी इट्स टू एक्सप्लोसिव। तो ये आप, हालांकि उसमें कोई चीज़ ऐसी एक्सप्लोसिव नहीं थी, लेकिन वो एक्सप्लोसिव हो चुका है। इसी तरह बहुत कम पज़ीराई मिलती है उन केसेस को जो इस वक्त हम कर रहे हैं, जो कि जिसमें डायरेक्ट इस्टेब्लिशमेंट का आंसर है। चलिए, काजी फाइज साहब वाले केस में तो कुछ ना कुछ हमें पज़ीराई मिलती है, लेकिन इसके साथ साथ इक्वली इम्पॉर्टेंट केसेस और भी हम लड़ रहे हैं। मैं शौकत अजीज़ सिद्दीकी का वकील हूँ, उसका सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के बाद सुप्रीम कोर्ट हर जगह लड़ रहा हूँ। मुझे उसकी अखबारों में वो कवरेज नहीं मिलती, बल्कि कवरेज उसकी बचाई जाती है। जो भी पेशी होती है उसके ऊपर बहुत कम कवरेज मिलती है। हो सकता है कि उसके पर्सन की वजह से हो, लेकिन मेरी एक गुजारिश है। मुझे कुछ लोगों ने कहा, सहाफ़त से रिलेटेड कहा, कि जी वो तो एक बहुत जो है मजहबी किस्म का शख्स था जज के तौर पर, और उसको आप क्यों सपोर्ट कर रहे हैं। मैंने उनको ये कहा करता हूँ कि हजूर, एक मिनट के लिए प्रोग्रेसिव होना, कंसर्वेटिव होना, इसको अलग रखें। कुछ असूली बातें होती हैं। मैं ख़ुद लिबरल हूँ, मेरा सोच शौकत अजीज़ सिद्दीकी से नहीं मिलती, लेकिन जो उसके साथ ज़्यादती हो रही है वो ज़्यादती किसी के साथ भी हो सकती है। उसका कसूर ये है कि उसने डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी में खड़े होकर कहा कि ISI का जनरल जो है वो आके मुझे कह के गया कि तुम अगर ये करो तो तुम्हें चीफ जस्टिस बना दिया जाएगा, तुम अगर ये फ़ैसला करोगे तो हम तुम्हें हाथ मजबूत करेंगे और ये करेंगे, और अगर तुम हेड ऑफ़ द बेंच होगे तो फिर क्या फ़ैसला दोगे। जब उसने कहा कि भाई फ़ैसला तो मैं वही दूंगा जो कानून और मेरे कॉन्शियस के मुताबिक होगा, तो उसने कहा ये तो फिर बड़ा काम ख़राब हो गया। लेकिन आप एक्ट देखें, ये ना देखें शख्स कौन है। उसकी ज़ात, उसकी सोच ना ये देखें कि
کیا ہو رہا ہے آزادی صحافت کے ساتھ اور آزادی عدلیہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، یہ برابر کی اہم باتیں ہیں۔ مجھے افسوس ہوا جب ہماری ایک ایسوسیشن نے یہ کہا کہ ہاں قاضی فائز عیسیٰ کا تو کیس جو ہے وہ بالکل جائز ہے، لیکن شوکت صدیقی کا جو ہے پاسٹ ٹرانزیکشن ہو چکی ہے۔ کیوں؟ بھئی وہ بگیٹڈ آدمی ہے۔ بھئی بگیٹڈ آدمی ہو، لیکن اس نے کل کو جج کے طور پر ریٹائر ہو جانا، لیکن اگر یہ کام شروع ہو گیا کہ آئی ایس آئی کے جنرل لوگوں کو بتائے گا ججز کو کہ یہ بینچ بناؤ اور یہ فیصلے دو، تو پھر اس سے سب کا نقصان ہوگا۔ تو ایک منٹ کے لیے یہ جو ہم نے آپس میں ڈسٹنکشن بنائی ہوئی ہے کہ یہ پروگریسو ہے، روشن خیال ہے، یہ بہت دقیانوس سوچ رکھنے کا، بعض اصولوں میں ان چیزوں سے ابو ہونا چاہیے۔ اور میں آپ سے اپیل کرتا ہوں، صحافیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس معاملے میں اصول کی بات کریں، اس کو نہ دیکھیں کہ پرسن کون ہے، یہ دیکھیں کہ اس میں اصول کیا اپلائی ہو رہا ہے۔ اسی طرح دکھ کی بات ہے جس طرح سے زیادتی کی گئی تھی چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ جو اب فوت ہو چکے ہیں، یا پتہ نہیں کس طرح ان سے جان چھڑا لی گئی ہے، ان کا بھی مجھے وکیل ہونے کا اعزاز حاصل ہے جناب وقار سیٹھ صاحب کے ساتھ، لیکن اس کو کوریج نہیں ملی، ایڈورس کوریج پوری ملی ہے اس کو، کہ اس نے 2 سینٹنس کیوں لکھ دیے مشرف کے خلاف کہ اس کو پھانسی چڑھا کے گھسیٹا جائے۔ وہ غلطی کی ہے اس نے، لیکن ایسنس دیکھیں اس نے کیا کیا ہے۔ پہلی دفعہ ملٹری ڈکٹیٹر کو اس نے سزائے موت دی ہے، جو ایک بہت بڑا پاکستان کی تاریخ میں ایک بہت بڑا ایونٹ ہے ہمارے نزدیک، جس کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے ایک بینچ بنوایا گیا لاہور ہائی کورٹ کا، کولیٹرلی سیٹیسفائیڈ کیا گیا۔ اس کے خلاف اپیل، اس فیصلے کے خلاف میں نے اپیل کی ہوئی ہے، 1 سال سے سپریم کورٹ اس کو لگا نہیں رہی۔ اس قدر زیادہ اس وقت خوف اور دباؤ ہے، عدلیہ پر اتنا دباؤ ہے، ہر طرف اتنا دباؤ ہے کہ ہم کیسز نہیں لگوا سکتے۔ وقار سیٹھ کا کیس 6 مہینے پینڈنگ رہا، جائز کیس، کہ میں چیف جسٹس ہوں، سینئر موسٹ ججز میں سے ہوں پاکستان کے، لیکن مجھ سے جونیئر 3 لاہور ہائی کورٹ کے ججوں کو آپ نے اپوائنٹ کر دیا سپریم کورٹ میں۔ سینیورٹی کا پرنسپل کہاں گیا؟ اس کو کوریج نہیں ملی۔ میں یہ نہیں جانتا کہ کوریج اس لیے نہیں ملی کہ ہمارے صحافی بھائی نہیں دینا چاہتے تھے، یا اس لیے کہ ان پر دباؤ تھا۔ تو باتیں جو میں عرض کرنا چاہتا تھا، یہ موقع ملا، اور بھی اس قسم کی بہت سی اگزامپل میں آپ کو دے سکتا ہوں کہ یہ بہت مشکل دور جا رہا ہے، صرف صحافت پر نہیں، عدلیہ پر بھی بہت مشکل دور جا رہا ہے، ہم وکلا پر بہت مشکل وقت جا رہا ہے، ایکسیپشنلی مشکل وقت جا رہا ہے۔ یہاں پر ہمیں ڈیوائیڈ کرنے کے لیے لمبی چوڑی انویسٹمنٹس کی جاتی ہیں تاکہ وکیلوں کا اتحاد اور وکیلوں کی طاقت کو جو ہے ڈیوائیڈ کیا جائے۔ وکلا موومنٹ کے بعد یہ پورا ایک پوری کوشش جاری ہے کہ وکیلوں کو اندر سے تقسیم کر کے ان کی قوت کم کی جائے، اور یہی آپ کے ساتھ، صحافت کے ساتھ یقینی طور پر ہو رہا ہے۔ تو اس لیے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وکیل اور صحافی ہمیشہ ساتھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ساتھ رہیں گے۔ ہم وکالت میں آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ہم آزادی صحافت کے لیے ہر وقت حاضر ہیں، جو کچھ ہماری طرف سے ہوگا ہم ضرور کریں گے۔ وکیلوں پر، وکیل آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہمیشہ نظر آئے ہیں اور آئیں گے۔ جو کچھ بھی زیادتی ہوئی ہے، یہ زیادتی چاہے جنگ کے مالک کے ساتھ ہوئی ہے، کسی اور کے ساتھ، ہم نے ہمیشہ ریزولوشن کے حق میں پاس کیے ہیں، اور جو پریکٹیکلی مدد بھی ہم عدالتوں میں کر سکتے ہیں وہ بھی ہم ہمیشہ کرنے کے تیار ہیں۔ یہ ہر لیول پر میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وکیل صحافیوں کے ساتھ ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ۔